الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام والاتمان الاكملان على خاتم الانبياء وسيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد قال الله تعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واہل من السانی یفقہ قولی قابل احترام ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام پیغام سیرت النبی اس نئی سیریز کا یہ دوسرا درس ہے جس میں میں آپ کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے پوری امید ہے کہ پیغام سیرت النبی کی یہ سیریز آپ کی ایک دلچسپ سیریز ہے اور آپ اس کو دلجمعی کے ساتھ سن رہے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے درسوں کو بھی آپ اسی طرح ان حماق کے ساتھ سنیں گے اس لیے کہ یہی ہماری نجات کا ذریعہ ہے کہ ہم اپنے نبی کی سیرت اور سوانے کو پڑھیں ان کی عملی زندگی کو کھنگالیں اور دیکھیں کہ آپ نے کس شعبہ زندگی میں کس انداز کی زندگی آپ نے جی ہے آپ اور ہم بھی اسی انداز میں جیئیں تاکہ یہاں بھی کامیابی ملے اور انشاءاللہ آخرت میں بھی اس عالم رنگ و بو پر اگر نظر ڈالیے اور غور سے دیکھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ رب العالمین نے مختلف قسم کے صفات کے حاملین انسانوں کو اس روی زمین پر پیدا کیا اور ان میں ہزاروں لاکھوں ایسی شخصیتیں ہیں جنہوں نے اپنی زندگیوں کو انسانوں کے لیے نمونے کے طور پر پیش کیا کہیں پر بادشاہوں کا حسین دربار ہے تو کسی طرف سپہ سالاروں کا خوبصورت پریڈ کہیں پر آپ دیکھیں گے تو شعرا کی رنگین محفلیں اور بزمیں ہیں تو کہیں پر دولت مند اور خزانوں کے مالکوں کی تجوریاں ہیں ان کے کھنکھناتے ہوئے خزانے ہیں کہیں پر حکمہ اور فلاسفروں کی محفلیں ہیں تو کہیں پر بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار لیکن ذرا بتائیے کہ کی کیا ان کی سیرت و سوانے ان کی زندگی انسانوں کی روحانی دنیا کا علاج کر سکی کیا انہوں نے کبھی کسی کے دل پر حکمرانی کی آپ کا جواب ہوگا کہ نہیں انہوں نے اس دنیا میں تو حکمرانی کی بہت سارے بادشاہ آئے جنہوں نے مختلف علاقوں پر قبضے کیے لوگوں سے ان کے علاقے چھینے اس پر قبضہ جمایا ان میں کسی کو اٹھایا تو دوسرے کو دبایا کسی سے چھینہ اور کسی کو دیا الغرض یہ تمام چیزیں انہوں نے انجام دیں لیکن کیا انہوں نے انسانوں کے دلوں پر بھی حکمرانی کی کیا دل کی تاریکیوں میں بھی انہوں نے اجالا پیدا کرنے کی کوشش کی اس کا جواب ہے کہ نہیں آپ اگر دیکھیں گے تو آپ کو ایک طرف حکماء کرام کی ایک فہرست ہے کوئی افلاطون ہے کوئی ارستو ہے کوئی سقرات ہے تو کسی طرف آپ دیکھیں گے کی اس زمین پر ظلم و جبر کرنے والوں کے بھی کچھ نام ہیں ان میں نمرود بھی ہے فرعون بھی ہے اور اس طرح کے دوسرے ظالم حکمران بھی ہیں آپ دیکھیں گے تو آپ کو خزانوں کے مالکان بھی ملیں گے جن میں قارون بھی ہے لیکن یہ تمام آئے اور چلے گئے ان کی تاریخیں تو درج ہیں ان کی سوانے حیات تو آپ کو کتابوں میں اور آق و صفحات میں مل جائیں گی لیکن کیا یہ چیزیں ہمارے لیے ہماری روحانی دنیا میں روشنی پیدا کرنے کے لیے کیا کوئی ذریعہ ہیں نہیں بلکہ ان کی زندگی یہ ہمارے لیے اسوہ یا نمونہ نہیں ہے ہم نے تو چنگیز اور ہلاکو و خان کو بھی دیکھا ہے پڑھا ہے سنا ہے لیکن کیا وہ ہمارے لیے اسوہ ہیں جواب ہے کہ نہیں تو آخر وہ کون سی ہستیاں ہیں جن کی تعلیمات آج ہمارے لیے نمونہ ہیں جن کی وجہ سے آج یہ خیر کا ایک سلسلہ ہے جن کی وجہ سے نیکی کے کام انجام پا رہے ہیں جن کی زندگیوں کو نمونہ سمجھ کر آج یتیموں کی مدد کی جا رہی ہے اور جن کے اسوا کو اپنا کر آج بیواؤں کا سہارا بنا جا رہا ہے جن کی وجہ سے لوگ ایک دوسرے پر رحم کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں آخر یہ تمام کار خیر کن لوگوں کی زندگیوں کی مرہونی منت ہے کن کو دیکھ کر آج دنیا کے اندر خیر اور بھلائی کے چشمے پھوٹ رہے ہیں اور دنیا ان سے فیضے آپ ہو رہی ہے ظاہر سی بات ہے اگر آپ غور سے دیکھیں گے پڑھیں گے سوچیں گے تو آپ کو اس کا ایک ہی جواب ملے گا کہ یہ تو انبیاء کرام علیہ السلام کی ہستیاں ہیں جس بھی علاقے اور خطے میں آپ خیر یا بھلائی کی کوئی چیز دیکھ رہے ہیں یہ انہی میں سے کسی نہ کسی کی تعلیمات اور ان کی ہدایات ان کی رہنمائی اسی کا اثر ہے کہ آج لوگ خیر اور بھلائی کے کام کرنے پر لگے ہوئے ہیں اور میرا یہ کہنا بجا ہوگا کہ آج نیکی کی روشنی اور اچھائی کا نور جہاں کہیں بھی نظر آ رہا ہے یہ انہی بزرگ شخصیتوں کی دین ہے جو اللہ رب العالمین کی طرف سے سروع زمین پر برپا ہوئے اور ان کی تعلیمات اور ان کی ہدایات ہمارے لئے سرچشمہ ہدایت بنی ان کی زندگی ہمارے لیے لائح عمل بن گئی یہی وہ انبیاء کرام علیہ السلام صلاحت وسلام ہیں ناظرین کرام انبیاء کرام علیہ السلام کی بیست ان کا اس روی زمین پر بھیجا جانا اگر آپ دیکھیں گے تو پتہ چلے گا یہ اللہ کا عظیم احسان ہے ہمارے اوپر اور قرآن نے اس بات کو درج فرمایا ہے آپ سورہ آل عمران صورت نمبر تین کی آیت نمبر ایک سو چونسٹھ پڑھی اللہ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لقد من اللہ یتلو یتل آیاتی وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي قانو مُبِينٍ یہ اللہ کا یہ بہت بڑا احسان ہے انسانوں پر مومنوں پر کہ اس نے انہی میں سے ان کے اندر رسول بھیجا جو رسول ان پر اللہ کی آیات پڑھ کر سناتا ہے جو رسول ان کے نفس کا تزکیہ کرتا ہے جو رسول ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے حالانکہ یہ لوگ اس سے پہلے پھولی ہوئی گمراہی میں تھے ناظرین کرام آپ اس آیت پر غور کریں اللہ کہہ رہا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین کہ اللہ کا مومنوں پر بڑا احسان ہے کہ اس نے رسول بھیجا اس لیے کہ انہی رسولوں کے ذریعہ ہمیں ہدایت اور رہنمائی کے راستے ہمیں ہدایت اور رہنمائی کے طریقے معلوم ہوئے ہمیں اللہ رب العالمین نے سیدھے راہ کی رہنمائی فرمائی انہی کے ذریعہ اللہ نے کتابیں بھیجیں اور ہر زمانے میں اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو بھیجا وہ اپنے اپنے وقت اور اپنے اپنے علاقے کے لئے آتے رہے ان کے ہدایت اور رہنمائی کرتے رہے اللہ رب العالمین نے ان کو اس کام پر معمور فرمایا کہ وہ اللہ کی کتاب پڑھ کر سنائیں لوگوں کے دلوں پر لگے ہوئے زنگ کو صاف کریں ان کا روحانی علاج ہو اور ان کے روحانی دنیا میں روشنی آئے ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دی جائے قرآن نے فرمایا ہے کہ یہ انبیاء ایک دو نہیں دو چار نہیں بے شمار آئے ہر امت میں اللہ رب العالمین نے ہمارے نبی سے پہلے نبی کی سمت سے پہلے ہر امت میں اللہ رب العالمین نے کوئی نہ کوئی نبی بھیجا کوئی نہ کوئی رسول بھیجا قرآن کے اندر سورہ نہل صورت نمبر سولہ کی آیت نمبر چھتیس میں اللہ ارشاد فرماتا ہے ولاقباسنا فی کل امت رسولہ کہ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا ہے اللہ نے اسی بات کو سورہ راز صورت نمبر تیرہ کی آیت نمبر سات میں ہم نے ہر قوم ہر نیشن کے لیے کوئی نہ کوئی رہبر و رہنما بھیجا اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ قرآن میں فرمایا سور نمبر سورة 35 کے وہ امن امتن اللہ خلافی نذیر <سؤال> اس دنیا میں جو بھی امت گزری ہے اللہ نے اس میں کوئی نہ کوئی ڈرانے والا کوئی نہ کوئی آگاہ کرنے والا ضرور بھیجا ہے اس سے پتا چلتا ہے کہ انبیاء کرام اس دنیا میں بے شمار آئے اللہ رب العالمین نے ہر دور ہر ہر زمانے میں ہر قوم کے لیے کوئی نہ کوئی ڈرانے والا آگاہ کرنے والا رسول اور نبی بھیجا ہے امام بخاری نے اپنی کتاب القبیر پانک صفحہ نمبر چار سو سینتالیس پر نقل کیا ہے کہ کی انبیاء کرام کی کم و بیش تعداد ایک لاکھ چوبیس ہزار پہنچتی ہے اکرام آپ اندازہ کیجئے اللہ رب العالمین کا کتنا بڑا فضل اور احسان اس دنیا کے انسانوں پر ہے کہ اس نے پیدا کرنے کے بعد یوں ہی نہیں چھوڑا بلکہ ان کی رہنمائی کے لیے ان کے دلوں کے زنگ کو دھونے کے لیے ان کے دلوں میں دل کی دنیا میں روشنی برپا کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے انبیاء کو ہر زمانے اور ہر دور میں بھی بھیجا ان میں سے کچھ کے نام ہم جانتے ہیں اور کچھ ایسے بھی ہیں جن کے نام ہم کو پتہ نہیں ہیں لیکن بہرحال یہ انبیاء ہر زمانے میں آئے اور اپنی اپنی قوم کو رہنمائی کرتے رہے ان کی روحانی دنیا کا روحانی علاج ان کو دیتے رہے اور دنیا ان سے فیضیاب ہوتی رہی یہ انبیاء نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں آپس میں اللہ تی بھائی ہیں یہی وہ شخصیتیں ہیں جن کی عملی زندگی ہم انسانوں کے لیے نمونہ ہے لیکن آپ سوچ رہے ہوں گے اگر انبیاء اتنے اچھے تھے ان کی زندگی اتنی اچھی تھی تو وہ آئے اور چلے گئے ایسا کیوں ہے ایسا اس لیے ہے کہ اس دنیا میں ہمیشہ کی بقا یہ کسی کو میسر نہیں جو بھی اس دنیا میں آیا اسے ایک دن جانا ہے انبیاء کرام کی زندگیاں کتنی ہی معصوم رہی ہوں لیکن ان کو بھی ابدی دوام حاصل نہیں تھا اسی لیے وہ بھی آئے اور چلے گئے لیکن اب ہمارے لیے جو چیزیں رہنما اور رہبر ہیں وہ ان کی عملی زندگی ان کا سیرت و کردار ان کا خوبصورت کریکٹر جسے ضرورت ہے کہ ہم پڑھیں ہم سمجھیں اور اس کے مطابق اپنی عملی زندگی گزاریں میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ انبیاء ہر دور میں آئے اور شریعت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں ان کا جو آپسی رشتہ ہے اس کو آپ کی حدیث نے بتایا کہ آپس میں اللہ بھائی کا رشتہ ہے کیا مطلب ہے اللہ تی بھائی اللہ بھائی ان کو کہا جاتا ہے جن کی مائیں الگ الگ ہوں لیکن باپ ایک ہو وہ آپس میں جتنے بھی ہیں وہ علاتی بھائی کہے جاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا امام احمد نے اپنی کتاب مسند احمد جل نمبر پانچ صفحہ نمبر ایک سو اٹھہتر ایک سو نیاسی پر ذکر کیا ہے علامہ شاکر مصری نے اس حدیث کو اس روایت کو صحیح قرار دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الانبیاء و دین واحد یہ تمام انبیاء یہ آپس میں اللہ بھائی ہیں ان کی مائیں تو الگ الگ ہیں لیکن ان کا دین ایک ہے کیا مطلب ہے اس حدیث کا اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ جتنے بھی انبیاء آئے ان تمام کی مرکزی دعوت ایک تھی کہ اللہ ایک ہے اسی کے سامنے ہماری پیشانیاں جھکنی چاہیے اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں ہونی چاہیے یعنی دین ایک تھا دین اسلام دین توحید ان کی مائیں الگ الگ تھیں اس کا مطلب یہ ہے ان کی شریعتیں ان کے لاز ان کے قانون ان کے ضوابط یہ الگ الگ تھے مثال کے طور پر ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے ایک قانون یہ تھا کہ اگر ان کے کپڑوں میں نجاست لگ جائے ان کے کپڑے گندے ہو جائیں کہیں پیشاب اور پاخانہ لگ جائے تو اس کو پاک کرنے کے لیے قانون یہ تھا کہ کپڑے کے اتنے حصے کو کاٹ دیا جائے پینچی لا کر اتنے حصے کو الگ کر دیا جائے جہاں پر پیشاب یا پاخانہ یا نجاست لگی تب وہ کپڑا پاک ہوگا لیکن نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے اندر اللہ رب العالمین نے کچھ تبدیلی پیدا کر دی اور یہاں پر یہ حکم دیا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی امتی اس کے کپڑے نجس ہوتے ہیں اس میں ناپاکی لگتی ہے پیشاب اور پاخانہ سے آلودہ ہو جاتے ہیں تو انہیں اپنے کپڑوں کو کاٹنے کی ضرورت نہیں بس وہ صاف پانی لے کر آئیں اور اسی سے اپنے کپڑے دھل لیں کپڑے کا وہ حصہ پاک ہو جائے گا گندگی چلی جائے گی انہیں اپنے کپڑوں کو قینچی سے کاٹنے کی ضرورت نہیں اسے شریعت کہا جاتا ہے اسے قانون اور لا کہا جاتا ہے تو انبیاء کرام کی شریعتیں تو الگ الگ رہیں ان کے اپنے اپنے زمانے کے اعتبار سے ان کو اللہ نے الگ الگ قانون دیئے لیکن دین آدم علیہ السلام سے لے کر نبی آخر السّمٰ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک ہی رہا اور وہ ہے دین توحید دین اسلام جس کا پرچار جس کی تبلیغ ہر زمانے میں آنے والا ہر نبی کرتا رہا اور اخیر میں اللہ نے ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبوز فرمایا آپ اگر قرآن پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ انبیاء کرام کو اللہ نے جو بھیجا اتنی بڑی تعداد میں تو ان میں بھی اللہ نے فرق مراتب رکھے ان میں سے بھی کسی کو کسی پر اللہ نے فضیلت عطا فرمائی جیسا کہ سورہ بقرہ سورت نمبر دو آیت نمبر دو سو ترپن میں ہے اللہ ارشاد فرماتا ہے تِلْكَ کر فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى باس بعض یہ رسول جو ہم نے بھیجے ہیں ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی ہے اللہ رب العالمین نے جتنے انبیاء پہلے بھیجے آپ دیکھیں گے کہ وہ انبیاء اپنے اپنے وقت اور اپنی اپنی قوم کے لیے آئے تھے اور چلے گئے ان کی دعوت سارے لوگوں کے لیے نہیں تھی ایک خاص زمانے کے لیے اور اس زمانے کے خاص لوگوں کے لیے لیکن اس کے برخلاف ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے فرمایا اما اور صلاح کا اللہ کا فت اے نبی ہم نے تو آپ کو تمام انسانوں کے لیے تمام دنیا کے لیے ہم نے آپ کو بشیر و نذیر بنا کر بھیجا ہے آپ جنت کی بشارت دینے والے ہو انہیں جو نیک کام کریں گے اور آپ جہنم سے ڈرانے والے ہو انہیں جو اللہ کے نافرمان بنیں گے لیکن آپ کے رسالت تمام انسانوں کے لیے ہے بلکہ حقیقت یہ ہے کہ آپ صرف انسانوں کے رسول نہیں بلکہ آپ تو جنوں کے بھی رسول ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے جنوں کے لیے بھی مبوض فرمایا اور مفسرین شارحین حدیث محدثین کرام علماء اور اسکالر صاف اسلام کا کہنا یہی ہے کہ جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے نبی تھے انسانوں کے لیے رسول تھے ایسے ہی آپ جنوں کے لیے بھی تھے جیسا کہ وہ واقعہ مشہور ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات مکے میں اپنے صحابہ کرام کے درمیان تھے صحابہ جب صبح کو اٹھتے ہیں نماز فجر کے لیے تو دیکھتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں بلکہ بعض صحابہ کرام تو رات ہی میں ان کی نیند کھلی اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے رہبر ہمارے ہادی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بیچ نہیں ہیں ڈھونڈنے کے لیے نکلے کوئی مکے کی فلاں گلی میں جا کر ڈھونڈ رہا ہے کوئی فلاں راستے میں جا کر ڈھونڈ رہا ہے کوئی فلاں وادی میں پہنچ کر ڈھونڈ رہا ہے کوئی فلاں پہاڑ کے پاس جا کر ڈھونڈ رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آ رہے ڈھونڈتے ڈھونڈتے فجر کا وقت ہو گیا لوگوں نے نماز ادا کی لیکن لوگوں کے چہرے اترے ہوئے تھے ظاہر ہو رہا تھا کہ لوگ اپنے نبی کے یہاں موجود نہ ہونے کی وجہ سے غمگین ہیں رنجیدہ ہیں اتنے میں ایک صحابی ڈھونڈنے کے لیے نکلے تھے صبح کی پو پھٹ رہی تھی وہ دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک پہاڑ کی طرف سے آ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ نے ملاقات کی صحابی نے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے رات بڑی بے چینی میں گزاری ہم آپ کو ڈھونڈتے رہے مختلف گلی کوچوں میں مختلف وادیوں میں مختلف پہاڑوں کے پاس لیکن آپ کہیں نظر نہیں آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہاں تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قوم جن کے دائی ہمارے پاس آئے تھے ہم ان کے ساتھ ان کے پاس گئے تھے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کر کے وہ نشانات دکھائے جہاں پر آگ جلائی گئی تھی اور کہا دیکھو یہ ہڈیاں ہیں آپ نے تلقین فرمائی یہ ہڈیاں تمہارے بھائی جنوں کی خوراک ہے یہ لید اور گوبر ان کی خوراک ہے اس لیے تم استنجا کے لیے ان ہڈیوں کا استعمال نہ کرو یا اسی طرح لید اور گوبر کا استعمال نہ کرو یہ تمہارے بھائی جنوں کی خوراک ہے تو اس طرح کے اور واقعات ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تلاوت کی اور جنوں کی جماعت نے سنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس گئے اور آپ نے وہاں بھی جا کر کے ان کے درمیان تبلیغ کی اور پھر آپ واپس آئے اور صحابہ کرام کو آپ نے سارا ماجرا کہہ سنایا اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صرف انسانوں کے لیے نہیں بلکہ آپ کے دعوت اور آپ کے رسالت کی عالمگیریت یہ ہے کہ آپ انسانوں کے ساتھ ساتھ تمام جنوں کے لیے بھی رسول اور نبی بنا کر بھیجے گئے اور آپ کو اللہ رب العالمین نے ذمہ داری دی کہ آپ بشیر ہو آپ نذیر ہو آپ شاہد ہو یعنی گواہی دینے والے ہو قرآن میں کئی جگہوں پر اس طرح کا تذکرہ موجود ہے اللہ رب العالمین نے ایک جگہ ارشاد فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا انّاَ نبی صلاح کا شاہد مبشروں و نظیرہ وداین الاََ بدنی ہی و سراج منیرا یہ نبی ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا ہے اے نبی ہم نے آپ کو جنت کی بشارت سنانے والا بنا کر بھیجا ہے اے نبی ہم نے آپ کو جہنم سے آگاہ کرنے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے تاکہ لوگ نافرمانی فرمانی نہ کریں اللہ کے شکر گزار اور فرما بردار بندے بن کر جیئیں اے نبی ہم نے آپ کو اللہ کی طرف بلانے والا اور روشنی دینے والا سورج بنا کر بھیجا ہے کیا مطلب ہے یعنی آپ سے دنیا کے لوگ روشنی حاصل کریں گے ایمان کی روشنی ہدایت کی روشنی اور اس طرح سے کفر اور شرک کی تاریکیاں چھٹیں گی لوگ اللہ کے دین میں داخل ہوں گے اور آپ ان کے ہادی اور رہبر ثابت ہوں گے یہ ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی عالمگیریت اور ہماگیریت ہے کہ قیامت تک آنے والی انسانیت سب کے لیے اگر کسی کی زندگی نمونہ ہے کسی کی زندگی اسوا ہے تو ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اللہ نے فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فی رسول اللہ وسوۃ الحسن اے انسانوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے اسی لیے ہم نے پیغام سیرت النبی کی سیریز آپ کے سامنے شروع کی ہے تاکہ ہم آپ کو بتائیں ہمارا نبی نمونہ کیسے ہے ہمارے نبی کا بچپن کیسے گزرا ہمارے نبی کی بیداغ جوانی کیسی رہی ہمارے نبی کو نبوت ملنے کے بعد اللہ رب العالمین نے کس طرح ہمارے لیے نمونہ بنایا انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ اور اگلے دروس میں ہم یکباد دی کرے ان چیزوں کو آپ کے سامنے رکھیں گے تاکہ نبی کی زندگی کا ایک ایک گوشہ ہمارے سامنے آئے جو ہمارے لیے ہے عمل ہو جو ہمارے لیے نمونہ ہو اور ہم اس کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں اللہ تعالیٰ ہمیں اسے سننے اور اس کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ